سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں ڈاکٹر سید خان شاہ نوشہرہ سے. یہ کہتے ہیں کہ میرے پاس اکثر خواتین خاندانی منصوبہ بندی کے انجیکشن لے کر آتی ہیں. میں ذاتی طور پہ اس کے خلاف ہوں اور خود اپنے پاس ایسا کوئی انجیکشن نہیں رکھتا, لیکن ان کے لائے ہوئے انجیکشن انہیں لگا دیتا ہوں, تو کیا میں بھی اس گناہ میں شامل ہو رہا ہوں؟ اس کے علماء کے نزدیک مختلف صورتیں ہیں. ٹھیک ہے, ایک صورت کہ ایسا کوئی انجیکشن کے سرے سے بانج ہو جائے, اولاد کے قابل ہی نہیں رہیے, جائز نہیں کسی صورت. ٹھیک ہے, دوسری صورت یہ ہے کہ خاتون کی صحت اجازت نہیں دیتی, اسے 2 سال 3 سال وقفہ چاہیے, اس کے لیے کوئی دوائی استعمال کی جاتی ہے جو وقتی طور پر مانے حمل ہے, اس کی اجازت ہے. ٹھیک ہے, تو یہ دیکھ لیا جائے. بالکل صحیح, تو جو وہ برائی ہے اس میں شریک ہونا بھی برائی ہے. ٹھیک ہے,